Okay, let's go. अगर सीज़न 1 और सीज़न 2 नहीं देखा तो पहले वो देख लो। पिछले पार्ट में हमने देखा था जब रिवर डिफाइंग सेक्टर मिडल स्ट्रीम में स्काई रिवर कोर्ट की जगह लेता है तो स्काई रिवर के सारे रिसोर्सेज रिवर डिफाइंग सेक्टर के पास आ जाते हैं। इस बात से बाकी के मिडल स्ट्रीम के सेक्टर चुप नहीं रहते और वो रिसोर्सेज छीनने के लिए फिर से लेगेसी ट्रायल करना चाहते हैं। इस ट्रायल में सिर्फ बाय ही इंटरेस्ट के लिए क्वालिफाई करता है। ट्रायल में पहले तो दूसरे सेक्टर्स बाय को एक भी सील नहीं लेने दे रहे होते, इसलिए बाय अपनी पॉइजन पिल यूज़ करता है, लेकिन वो ज़्यादा देर तक काम नहीं करती। फिर बाय बचने के लिए सील माउंटेन के अंदर चला जाता है। वहाँ बाय को पता चलता है कि बाय एक ऐसी जगह है जहाँ पहले कोई नहीं आ पाया। तब अचानक माउंटेन ग्लो करने लगती है। दूसरी टीम्स ने जो सील जमा की थी वो सारी बाय की बॉडी में एब्जॉर्ब होने लगती हैं और साथ में बाय को मिडल स्ट्रीम की 10 सीक्रेट टेक्निक में से एक टेक्निक ह्यूमन माउंटेन आर्ट्स मिलती हैं। बाय जब बाहर आता है तो बाकी के एल्डर्स अपने स्टूडेंट्स को इंजर देखकर बाय को सबक सिखाना चाहते हैं, लेकिन मिशनरी आकर उन्हें रोकता है। मिशनरी के जाने के बाद सबको समझ आ जाती है कि सारे रिसोर्सेज अब रिवर डिफाइंग सेक्टर के पास हैं, इसलिए वो हंग को मक्खन लगाने लगते हैं। अब आगे उधर सेक्टर में कोई बात कर रहा होता है। यंग पैट्रियार्क ने सारे सेक्टर के लिए जो किया है उस वजह से उनके लिए वेलकम पार्टी रखी जा रही है। बाय अब सारे सेक्टर की लड़कियों का ड्रीम हस्बैंड बन गया है, लेकिन मैं तुम बाय के सबसे ज़्यादा क्लोज हो। सारी लड़कियां बाय से कह रही होती हैं, बाय तुम हमारे हीरो हो। बाव कहता है कि बाय ने अकेले ही तीनों सेक्टर को हराया है। इस तरह की वेलकम सेरेमनी देखकर बाय कहता है ये कुछ ज़्यादा नहीं हो गया। मैं बाय को एक पाउच देती है, लेकिन वो बाय के लिए गिफ्ट लाना भूल गई थी। बाय मे से पाउच लेता है, जिससे मे शर्माते हुए भाग जाती है। पाउच में मे ने बाय के लिए एक मैसेज लिखा है, मैं चाहती हूँ कि बाय हमेशा सेफ रहे और हमेशा हेल्दी रहे, और मैं चाहती हूँ कि बाय हमेशा मेरे साथ रहे। बाय सोचता है कि मे इतना अजीब क्यों बिहेव कर रही है, और तब वहाँ जून को देखकर बाय ब्लश करने लगता है। सॉन्ग आकर जून पर कपड़ा डालता है। बाय कहता है ये सब इतना अजीब क्यों बिहेव कर रहे हैं। फिर उसे याद आता है कि पैट्रियार्क ने क्या कहा था और उसे समझ आ जाती है ये सब पैट्रियार्क ने किया है। बाव कहता है कि तुम्हें तो खुश होना चाहिए। बाय कहता है अभी मेरे पास इन चीज़ों का समय नहीं है, अभी मैं अपनी कल्टीवेशन पर फोकस करना चाहता हूँ। उधर सिटी में 2 लड़कियाँ बाय को हेलो कहती हैं, लेकिन बाय के जाने के बाद लड़ने लगती हैं। एक कहती है यंग पैट्रियार्क मुझे देख रहे थे, लेकिन दूसरी कहती है नहीं वो मुझे देख रहे थे। बाय जब ढाबे पर चाय पी रहा होता है तो लड़कियां विश करती है कि वो बाय का कप होती। तब रात को बाय रिलैक्स करते हुए सोचता है। सच पे गर्म पानी से सारी थकान उतर जाती है और तब फिर से बाहर से आवाज़ें आने लगती हैं। जून और मे बाहर उन लड़कियों से कहती हैं यंग पैट्रियार्क अभी आए हैं, उन्हें रेस्ट करने दो। एक लड़की जून और मे से कहती है माना तुम लोग यंग पैट्रियार्क के क्लोज हो, इसका मतलब ये नहीं है कि यंग पैट्रियार्क ने तुम्हें चुन लिया है, हमें भी उतना ही हक है जितना तुम्हें। ये सुनकर जून कुछ नहीं बोल पाती और तब एक बड़ी सी लड़की कहती है बाय तुम मुझे भूल कैसे सकते हो। बाय गुस्से में अपनी स्पिरिट बॉडी समन करके कहता है सेक्टर अभी स्टेबल नहीं हुआ और तुम लोगों को शादी की पड़ी है। अगर अब किसी ने दोबारा शादी की बात की तो सेक्टर के रूल्स के हिसाब से पनिशमेंट मिलेगी। ये सुनकर लड़कियां कहती हैं बाय कितना बहादुर है, अब मुझे वो और भी ज़्यादा अच्छा लगने लगा है। बाय के घर को लड़कियों ने घेर लिया है। लड़कियां कहती है कि बाय तुम हमारे साथ क्लोज डोर कल्टीवेशन करो। बाहर शोर की वजह से बाय अपनी कल्टीवेशन पर फोकस नहीं कर पा रहा होता। कुछ समय बाद आवाज़ें आना बंद हो जाती हैं। बाय बाहर देखने जाता है और तब बहुत सारे लव लेटर अंदर आने लगते हैं। एक लव लेटर में लिखा होता है बाय उस रात तुम मुझे अकेला छोड़कर चले गए, तुम्हारे जाने के बाद मैं अकेली हो गई। बाय कहता है कोई मुझे बचा लो, मैं और नहीं सह सकता। तब पैट्रियार्क्स बात कर रहे होते हैं बाय की मैरिज की न्यूज़ कैसे लीक हो गई, चलो एक तरह से ये अच्छा ही हुआ। हंग कहता है कि मेरी नज़र में एक लड़की है, मैं बचपन से ही बाय के साथ बड़ी हुई। ब्लड पैट्रियार्क कहते हैं कि मैं अभी बच्ची है और ब्लड सेक्टर में सब जानते हैं बाय और जून की जोड़ी कितनी अच्छी है। पेल पैट्रियार्क कहता है वैसे तो हमारी मानो भी ये जगह ले सकती है, फ्यूचर में पेल स्ट्रीम को उसी ने संभालना है। प्रोफाउंड पैट्रियार्क कहता है मेरी नज़र में कोई नहीं है, लेकिन अगर बाय चाहे तो हमारे क्लैन में से किसी को चूज कर सकता है। उधर बाय को बुरे सपने आ रहे होते हैं और उसे लगता है कि ये शादी भी एक बुरा सपना है और जब उसकी आंख खोलेगी तो ये सपना खत्म हो जाएगा। तब टिडान बाय को लड़कियों के कपड़े देता है। बाय कहता है मैं लड़कियों के कपड़े नहीं पहनूंगा, लेकिन बचने के लिए बाय लड़कियों का रूप लेकर बाहर आता है और तब वही आदमी जैसे दिखने वाली लड़की बाय का पाँव पकड़ लेती है और कहती है बाय मेरे प्यारे मेरे से दूर मत जाओ। बाय घबरा जाता है, मुझे जाने दो। बाय की आवाज़ सुनकर लड़कियां जाग जाती हैं और पूछती है कि तुम कौन हो। बाय बताता है कि मेरी जैसी बदसूरत लड़की को यंग पैट्रियार्क के साथ होने का कोई हक नहीं। सबके मुंह खुले के खुले रह जाते हैं और तब बाय वहाँ से भाग जाता है। सारी लड़कियों को लगता है अच्छा ही हुआ वो लड़की चली गई, वरना कंपटीशन टफ हो जाता। बदसूरत लड़की कहती है लेकिन फिर भी वो मेरी ब्यूटी के सामने कुछ नहीं थी। बाय सोचता है ये इतना बड़ा सेक्टर है लेकिन मेरी छुपने की कोई जगह नहीं है। तब बाय देखता है कि बाव लड़कियों को एक बुक बेच रहा होता है जिसमें लिखा है बाय को क्या चीज़ें पसंद हैं और क्या चीज़ें नहीं। बाव बताता है कि उसने जो बाय की शादी की खबर दी थी वो झूठी नहीं थी और इस बुक में भी सब कुछ सच लिखा है। बाय को समझ आ जाती है उसकी शादी की खबर बाव ने फैलाई थी।
बाओ डिवाइनर को कहता है, तुम ये बुक क्यों पढ़ रहे हो, कहीं तुम्हें भी बाय में इंटरेस्ट तो नहीं। और तब बाय आकर बुक ले लेता है और कहता है कि मेरे जैसा बनना इतना ईजी नहीं है। बाओ माफ़ी मांगने लगता है और कहता है कि जैसा आप समझ रहे हो वैसा नहीं है। बाय को गुस्सा आता है और वो उन दोनों को लड़कियों वाले कपड़े पहनाकर कहता है, अब से तुम लोग मेरे साथ रहोगे। डिवाइनर कहता है, मैंने क्या किया है, इस सब में मुझे क्यों घसीट रहे हो। बाय को गुस्सा आ जाता है और तब रिवर डिफाइंग सेक्टर की सबसे प्यारी लड़की मानो वहाँ आती है। मानो बाय से कहती है, क्या यंग पैट्रियार्क मुझे थोड़ा सा समय दे सकते हैं। बाओ बाय से कहता है, लगता है तुम जवान होने वाले हो। बाय कहता है, इस सब का क्या मतलब है। बाय कहता है, तुम लोगों को तो मैं बाद में देख लूंगा। बाय मानो से कहता है, जो भी कहना है जल्दी कहो। मानो कहती है कि मेरे पास समय कम है, मुझे ये करना ही होगा। लेकिन तुम मेरी बात सुनो, मुझे ये बेवकूफ़ी करनी पड़ रही है। ये बाइंडिंग अरे नेशन सोल लेवल की है, तुम अपने गोल्डन कोर से बाहर नहीं निकल पाओगे। तब बाय को हिलता हुआ देखकर मानो शौक हो जाती है। बाय बताता है कि उसने अरे को पहले ही सेंस करके शील्ड से खुद को प्रोटेक्ट कर लिया था। मानो पूछती है, अगर तुम्हें पहले से ही पता था तो तुम बोर्ड में मेरे साथ क्यों आए, क्या तुम्हें डर नहीं लगता। बाय बताता है कि हमने साथ कई लड़ाइयाँ लड़ी और मुझे पता है कि तुम मुझे नुकसान नहीं पहुंचाओगी, और मुझे ये भी पता है कि टिडान को तुमने ही कपड़े दिए थे ताकि मैं बचकर बाहर निकल पाऊँ। मानो कहती है कि मुझे नहीं पता, ये सब बताने के बाद तुम मुझ पर ट्रस्ट कर पाओगे या नहीं। हेवन रीचिंग कॉन्टिनेंट को हेवन रीचिंग रिवर ने घेरा हुआ है, लेकिन उसके बाहर एक ऐसी जगह है जहाँ कोई स्पिरिचुअल एनर्जी नहीं है। वही मेरा घर है, जिसे वाइल्ड लैंड कहा जाता है। अगर कल्टीवेशन सेक्टर्स को गवर्नमेंट कहा जाए तो हमारी वाइल्ड लैंड के लोग बागी हैं। बाय कहता है कि तुम लोग क्या चाहते हो। मानो बताती है कि हम लोग कल्टीवेशन वर्ल्ड को बचाना चाहते हैं। बाय को समझ नहीं आती। मानो बताती है कि तुम भी उसी पीढ़ी से हो और तुम्हारे अंदर भी वाइल्ड लैंडर का खून बह रहा है। ब्लड एंसेस्टर भी वाइल्ड लैंडर थे और अनडाइंग मेथड भी वाइल्ड लैंड की टेक्निक है। मानो कहती है, मैं वाइल्ड लैंड की रिप्रेजेंटेटिव तुम्हें हमारा साथ देने की ऑफर देना चाहती हूँ। हम तुम्हें हर तरह की हेल्प करेंगे, बदले में तुम्हें सही समय पर हमारी एक रिक्वेस्ट माननी होगी। बाय कहता है, मैं तुम पर क्यों ट्रस्ट करूं। मानो कहती है, हम तुमसे कोई ऐसी रिक्वेस्ट नहीं करेंगे जिससे रिवर डिफाइंग सेक्टर खतरे में पड़ जाए, और तुम हमारे ऊपर ट्रस्ट करो, इसलिए तुम जो भी इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हो हम तुम्हें देंगे। बाय कहता है कि मैं एक पर्सन की इन्फॉर्मेशन लेना चाहता हूँ, अगर तुम मुझे उसकी रियल आइडेंटिटी बता दो तो मैं तुम्हारा साथ देने के लिए तैयार हूँ। उस पर्सन का नाम लुंग फे है। अपर स्ट्रीम स्काई डोमेन सेक्टर के बाहर कोई वाइल्ड लैंडर्स को बेरहमी से मार रहा होता है। मानो को जब ये पता चलता है तो वो घबरा जाती है। मानो बाय को बताती है, हम कुछ भी पता नहीं लगा पाए। बाय कहता है, तुम तो कह रही थी कि हमारा इन्फॉर्मेशन नेटवर्क सारे हेवन रीचिंग कॉन्टिनेंट में फैला हुआ है। मानो कहती है, जिस लड़की की इन्फॉर्मेशन तुम निकालना चाह रहे हो उसका बैकग्राउंड सिंपल नहीं है। हमारे बहुत सारे इन्वेस्टिगेटर मारे गए और हायर सेक्टर स्टारी स्काई डोमेन सेक्टर के इन्वेस्टिगेटर जिंदा नहीं बचे। अगर तुम भी जिंदा रहना चाहते हो तो उसका पीछा छोड़ दो। बाय कहता है, मैं उसका पता लगा कर रहूँगा। मानो कहती है, लगता है वो लड़की तुम्हारे लिए इम्पोर्टेंट है। कुछ टाइम बाद एक एनर्जी फोर्स सारे रिवर डिफाइंग सेक्टर को घेर लेती है। डिवाइनर का आर्टिफैक्ट टूट जाता है और वो कहता है कि ये अच्छा नहीं है, और तब एक हाथ बाहर आता है। एल्डर कहते हैं, ये प्रेशर सेलेस्टियल लेवल का है। मानो कहती है, ईस्टर्न लाइन में सिर्फ एक ही कल्टीवेटर है जो ये प्रेशर डाल सकता है, और वो एक लड़का है। तब लेन युआन सामने आता है और अपना नाम बताता है, मैं स्टारी स्काई डोमेन पैट्रियार्क लेन युआन हूँ। आंग स्काई डोमेन के पैट्रियार्क को वेलकम करता है। लेन युआन कहता है, खड़े हो जाओ। बाय कहता है, क्या ये एक सेलेस्टियल लेवल की पावर है। लेन युआन कहता है कि मैं मास्टर सेक्टर के लिए एक होस्टेज लेने आया हूँ ताकि वो मास्टर सेक्टर में कल्टीवेट करे। लेन युआन स्पिरिचुअल एनर्जी देखता है और तब उसे वहाँ फीन स्पिरिट भी नजर आती है जो स्माइल कर रही होती है। लेन युआन कहता है, ये मज़ेदार है, और ऑर्डर देता है कि हाल में बैठकर बात करते हैं। किसी को भी समझ नहीं आती कि होस्टेज का क्या मतलब है। मानो एक्सप्लेन कहती है, ये हायर सेक्टर स्काई डोमेन का रूल है। मिडिल स्ट्रीम के सबसे इंपॉर्टेंट पर्सन को उनके पास कल्टीवेशन के लिए होस्टेज बनाकर भेजा जाता है। इससे पता चलता है कि मिडिल स्ट्रीम सेक्टर हायर सेक्टर के साथ लॉयल है। बाय कहता है, ऐसे तो हायर सेक्टर किसी को भी उठाकर लेकर जा सकते हैं और उसकी फ्रीडम गई तेल लेने। मानो कहती है, इसलिए ही मैं तुम्हें कहती हूँ तुम्हें स्ट्रॉन्ग पावरफुल दोस्तों की जरूरत है। बाय कहता है, तुम्हें क्या लगता है कहीं वो मुझे तो होस्टेज नहीं बनाना चाहते। अंदर लिन युआन कहता है, हम बाय को होस्टेज बनाना चाहते हैं। हाँ कहता है, मास्टर सेक्टर हम पर रहम करें, बाय अभी छोटा है और उसकी कल्टीवेशन भी थोड़ी है। ब्लड पैट्रियार्क बताता है, बाय बहुत शैतान है और ना समझ है। लिन युआन कहता है, इससे फर्क नहीं पड़ता, हम सारी ईस्टर्न लाइन को प्रोटेक्ट करते हैं। तुम्हें क्या लगता है कि हम एक गोल्डन कोर कल्टीवेटर को संभाल नहीं सकते। वैसे भी बाय को जो ह्यूमन माउंटेन आर्ट्स मिली हैं वो सिर्फ स्काई डोमेन में ही प्रैक्टिस की जा सकती हैं। हाँ कहता है, लेकिन लिन युआन कहता है, तुम लोग अभी मिडिल स्ट्रीम में आए हो, वैसे तो तुम लोगों की औकात नहीं है कि किसी भी कल्टीवेटर को होस्टेज बनाया जाए। हाँ कहता है, ये स्काई डोमेन का हम पर एहसान है। लिन युआन खुश हो जाता है और कहता है, अगर तुम लोगों को और कुछ नहीं कहना तो मैं अनाउंस करता हूँ, मैं स्काई डोमेन का रिप्रेजेंटेटिव बाय को होस्टेज बनाना चाहता हूँ। वो अपने साथ 5 गार्डियंस को लेकर आ सकता है और 10 दिन में उसे स्काई डोमेन में कल्टीवेशन के लिए आना होगा। और हाँ, एक और लड़की को भी आना होगा, इसकी कल्टीवेशन यूनिक है। सब बात कर रहे होते हैं
کہ ہم اسکائی ڈومین کے آرڈر کے سامنے کچھ نہیں کر سکتے، ورنہ ہمارے ساتھ بھی وہی ہوگا جو اسکائی ریور کوڈ کے ساتھ ہوا تھا۔ بائے کہتا ہے تم لوگ گھبراؤ نہیں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ پیٹریارک بائے اور اس لڑکی کو حال میں بلاتے ہیں۔ مانو کہتی ہے بائے ایسے دکھا رہا ہے جیسے یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، لیکن اس پر کیا بیت رہی ہے یہ اسی ہی پتہ ہے۔ ماسٹر لی بائے سے کہتا ہے تم واپس جاؤ، میں جا کر بات کرتا ہوں۔ اندر لی پیٹریارک سے کہتا ہے آپ لوگ اتنے پتھر دل کیسے ہو سکتے ہو؟ ماسٹر سیکٹر بہت ڈینجرس ہے۔ پیٹریارکس کہتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی چوائس نہیں ہے۔ لی کہتا ہے اگر ایسی بات ہے تو میں بائے کو یہاں سے لے جاتا ہوں۔ پیٹریارکس کہتے ہیں کہ بیوقوفی والی بات مت کرو، کیا تم چاہتے ہو کہ ریور ڈیفائنگ سیکٹر کا بھی وہی حال ہو جو اسکائی ریور کوڈ کا ہوا تھا؟ ویسے بھی اپر اسٹریم کے پاس ریسورسز کی کمی نہیں ہے اور ہم بائے کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ فین اسپرٹ بائے سے کہتی ہے کچھ چیزیں انسان کے ہاتھ میں نہیں ہوتی۔ لی اداس چہرہ لے کر باہر آتا ہے اور بائے سے کہتا ہے کہ میرے ساتھ واک پر چلو۔ لی کہتا ہے کہ ہوسٹیج والی بات میں کچھ نہیں کر پایا۔ بائے کہتا ہے یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، آپ کو پتا ہے کہ میں ڈیٹ ہوں، مجھے کچھ نہیں ہوگا، اپر اسٹریم میرے سامنے کچھ بھی نہیں۔ لی بائے سے کہتا ہے کہ اپنے ایموشن مت چھپاؤ۔ بائے کہتا ہے کہ میں اپنی کلٹیویشن کا راستہ خود چننا چاہتا ہوں، اگر اس ڈیسیژن سے میں اسٹرانگ بن کر اپنے لوگوں کو پروٹیکٹ کر پاؤں تو میں یہ سیکریفائس دینے کے لیے تیار ہوں۔ بائے کہتا ہے میں یہ سہ نہیں سکتا کہ کوئی میرے گھر آ کر میرے لوگوں کو دھمکی دے۔ لی کہتا ہے اگر تم نے ابھی بھی اپنا امورٹل بننے کا سپنا نہیں چھوڑا تو مجھے لگتا ہے کہ اسکائی ڈومین جانا تمہارے لیے زیادہ اچھا ہوگا۔ لی بتاتا ہے صرف ٹیلنٹ ہونے سے کوئی اسٹرانگ نہیں بنتا۔ ٹرمینل اسٹریم میں سب سے پاورفل گولڈن کور، لوور اسٹریم میں نیسنٹ سول، مڈل اسٹریم میں سلیسٹیل ریلم، جبکہ اپر اسٹریم میں سب سے پاورفل ڈیوائن لیول ہے جو سلیسٹیل لیول کی پیک ہے۔ مڈل اسٹریم میں تمہاری پاور پر لمٹ لگ جائے گی، اس لیے اور آگے بڑھنے کے لیے تمہیں وہاں جانا ہوگا جہاں اسٹرانگ رہتے ہیں۔ اپر اسٹریم میں تمہارے نیسنٹ سول لیول پر جانے کے چانسز 30% سے بڑھ جائیں گے۔ بھائی کہتا ہے نیسنٹ سول سے میری لائف 1000 سال سے بڑھ جائے گی۔ لی کہتا ہے ٹف سچویشن میں ہی تم نے بریک تھرو کیے ہیں، مجھے تمہاری سیفٹی کی فکر ہے، لیکن اگر تمہیں اور اسٹرانگ بننا ہے اور اپنا امورٹل بننے کا سپنا پورا کرنا ہے تو تمہیں ٹف سچویشنز کا سامنا کرنا ہوگا۔ ایک گھاتک ہتھیار بھڑکائی ہوئی آگ میں ہی بنتا ہے۔ لی کی باتیں سن کر بائے موٹیویٹ ہو جاتا ہے۔ لی بتاتا ہے کہ اب سمے ہے تم جان لو کہ نیسنٹ سول ریلم میں کیسے پہنچا جاتا ہے۔ پہلا میتھڈ نیسنٹ سول پل ہے، لیکن اس سے تمہاری کلٹیویشن یہیں تک رک جائے گی۔ دوسرا میتھڈ 5 ہیونلی سول بیس جمع کر کے نیسنٹ سول بنانا ہے، جس سے فیوچر میں سلیسٹیل لیول کیا جا سکتا ہے۔ لیکن تیسرا میتھڈ سب سے پاورفل ہے۔ جب بھی ایک سلیسٹیل مرتا ہے تو وہ اپنی سول کو ایک ایلیمنٹ اسٹیٹ چھوڑ کر جاتا ہے۔ اگر تم وہ 5 سلیسٹیل ایلیمنٹ سول جمع کر کے نیسنٹ سول بنا لو تو سلیسٹیل اور اس سے بھی اوپر لیول پر جانا پاسبل ہے۔ اور تیسرے میتھڈ سے تمہارے ڈبل گولڈن کور اور ہیونلی پاتھ کی وجہ سے تمہارا کلٹیویشن لیول امیجن کرنا بھی امپاسبل ہے۔ اور تب لی بائے کو ایک ٹریئر دیتا ہے، یہ ایک ووڈ لیول سلیسٹیل سول ہوتی ہے۔ لی بتاتا ہے کہ اس ورلڈ میں گنے چنے ہی سلیسٹیل لیول کلٹیویٹر ہیں اور یہ سول فیجر سیکٹر کا ٹریئر تھا جو ہنگ نے تمہیں دینے کا کہا ہے۔ اور اگر تم باقی کی 4 سولز بھی جمع کرنا چاہتے ہو تو اس کے لیے تمہیں اپر اسٹریم میں جانا ہوگا۔ بائے کہتا ہے میں ریور ڈیفائنگ سیکٹر کا ینگ پیٹریارک سیکٹر کی امیدوں پر پورا اترنے کی پوری کوشش کروں گا۔ ہنگ بائے سے دل میں معافی مانگتا ہے کیونکہ وہ اسے جانے سے روک نہیں پایا، لیکن اب آگے بڑھنے کے لیے اسے بیسٹ آف لک کہتا ہے۔ کچھ ٹائم بعد بائے الیکسر ریفائن کر رہا ہوتا ہے تو سب سوچتے ہیں کہ سمر میں سپرنگ کیسے ہو گیا، آخر بائے کون سا الیکسر ریفائن کر رہا ہے۔ اندر بائے الیکسر ریفائن کر لیتا ہے، باہر سے ٹرٹل وہ الیکسر دیکھ کر لال ٹپکا رہا ہوتا ہے۔ بائے کہتا ہے یہ الیکسر بہت ریئر ہے، مجھے اسے چھپا کر رکھنا ہوگا۔ بائے الیکسر کو ایک باکس میں رکھ کر اسے ٹیلیسمین سے سیل کر دیتا ہے۔ بائے سونے چلا جاتا ہے اور تب ٹرٹل چھپکے سے اندر آتا ہے۔ بائے سوچتا ہے کہیں چور ڈبا چرا نہ لے، اس لیے اپنے پاس رکھ کر سو جاتا ہے۔ رات کو ٹرٹل چپکے سے باکس نکال کر لے جاتا ہے۔ ٹرٹل کہتا ہے اس کی اسمیل اتنی اچھی ہے کہ میرے سے رہا نہیں جا رہا، یہ ٹیلیسمین مجھے روک نہیں سکتا۔ لیکن باکس کے اندر ایک اور باکس ہوتا ہے اور اس کے اندر ایک اور۔ ٹرٹل کو غصہ آتا ہے، لیکن آخر میں وہ الیکسر دیکھ کر خوش ہو جاتا ہے۔ ٹرٹل سے رہا نہیں جاتا اور وہ الیکسر کھا لیتا ہے۔ تب اچانک ٹرٹل کی آنکھیں بند ہونے لگتی ہیں، یہ بائے کا پلان تھا۔ بائے ٹرٹل سے کہتا ہے کہ مجھے معاف کر دینا، لیکن میں یہ ریور ڈیفائنگ سیکٹر کے لیے کر رہا ہوں۔ الیکسر بنانے کے لیے تمہاری وائٹیلٹی کی ضرورت ہے کیونکہ میں سیکٹر چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ مجھے نہیں پتا کہ میں واپس لوٹ پاؤں گا یا نہیں، لیکن جانے سے پہلے مجھے سیکٹر کے لیے پاورفل الیکسر بنانا ہی ہوگا۔ بائے ٹرو اسپرٹ اور بلڈ کی یوز کرتا ہے اور اوپر ٹربولیشن کلاؤڈز بننے لگتے ہیں۔ ہانگ کو بتایا جاتا ہے کہ بائے کے جانے میں صرف 3 ہی دن رہ گئے ہیں اور اس نے ابھی تک گارڈینز بھی سلیکٹ نہیں کیے۔ ہانگ کو اس بات پر گرو ہے کہ بائے سیکٹر کے لیے اتنا کچھ کر رہا ہے۔ ادھر پل پر ایک پاورفل ٹربولیشنز گرتی ہیں اور بائے الیکسر بنا لیتا ہے۔ پیٹریارک بائے کو دیکھنے آتے ہیں۔ ہانگ ریور ڈیفائنگ پل کو دیکھ کر حیران ہوتا ہے۔ پل بنانے کے بعد بائے تھک جاتا ہے۔ بائے کو ایسے دیکھ کر پیٹریارک کو بائے کی فکر ہونے لگتی ہے۔ بائے کہتا ہے میں ٹھیک ہوں، اس کی کلٹیویشن کم ہے، اس لیے پل کی پاور بس 3 بریتھ جتنی ہے۔ ہانگ بتاتا ہے کہ 3 بریتھس کی پل بھی ہمارے سیکٹر کو ٹف سچویشن سے باہر نکال لے گی۔ ہانگ بائے کو بتاتا ہے اس نے جو بھی اس سیکٹر کے لیے کیا ہے وہ کبھی نہیں بھولیں گے۔
بائی نے ساتھ لے کر جانے کے لیے گارڈین سلیکٹ کرنے ہیں، اس لیے سب کو کہا جاتا ہے کہ وہ پارٹیسپیٹ کریں۔ اگلے دن ہنگ بائی اور وانر کو ریور ڈیفائنگ ٹوکن دیتا ہے تاکہ وہ اپنے لیے 5 فاؤنڈیشن اسٹیبلشمنٹ گارڈینز کو چن سکیں، لیکن وانر کہتی ہے کہ مجھے گارڈینز کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ دیکھ کر بائی ہنگ سے کہتا ہے وانر ایسے ہی شرما رہی ہے، کیا میں اس کا ٹوکن یوز کر کے اپنے لیے اور گارڈین چن سکتا ہوں؟ ہنگ کہتا ہے نہیں، یہ ماسٹر سیکٹر کے رولز کے اگینسٹ ہے۔ ادھر ٹرٹل خود کو کوس رہا ہوتا ہے کیونکہ وہ بائی کے جال میں پھنس گیا۔ ٹرٹل کہتا ہے کہ اس شیطان نے میری بہت ساری وائٹلٹی چرا لی۔ تب ایک فرنس دوسرے فرنس پر گرتا ہے اور ایک کے بعد ایک فرنس گرنے لگتے ہیں۔ فرنس سے ایک گرین اور پرپل لیکوڈ باہر آتا ہے۔ ادھر بائی کہتا ہے کہ کل میں حال میں اپنے گارڈینز کو سلیکٹ کروں گا، اس لیے سب پارٹیسپیٹ کرنا۔ تب بائی کے گھر میں ایک بڑا سا ایکسپلوژن ہوتا ہے اور سب ڈر کر بھاگ جاتے ہیں۔ ینگ پیٹریارک سے کہتا ہے مجھے یاد آیا کہ میں نے کچھ دنوں کے لیے کلوز ڈور کلٹیویشن کرنی ہے، جس پر ہنگ کہتا ہے چلو دونوں ساتھ میں چلتے ہیں۔ کچھ ٹائم بعد بائی کہہ رہا ہوتا ہے کہ یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ باؤ بتاتا ہے کہ اس بار آپ کے الیکسر نے کسی کو نہیں چھوڑا، ایسڈ رین کی وجہ سے سب پاگل ہو رہے ہیں۔ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی گارڈین سلیکشن میں حصہ لے گا، اگر کوئی نہ آیا تو کیا ہوگا؟ بائی سوچتا ہے وائٹ لینڈر کی ریکویسٹ پر مانو اپر اسٹریم میں اس کے ساتھ گارڈین بن کر جائے گی، لیکن اسے اور بھی گارڈین چاہیے۔ دور سے 2 لوگ ادھر ہی آ رہے ہوتے ہیں، یہ سنگ اور زینگ ہوتے ہیں۔ سنگ کہتا ہے یہ مت سوچنا کہ میں تمہارا گارڈین بننے کے لیے کہہ رہا ہوں، مجھے بس اپر اسٹریم میں جانا ہے۔ زینگ کہتا ہے بردر بائی میں تمہارا گارڈین بننا چاہتا ہوں اور اس بات کو پروو کروں گا کہ میں اس چیز کے قابل ہوں۔ بائی کہتا ہے تو پھر ٹھیک ہے، آگے بڑھو، دکھاؤ مجھے تم لوگوں میں کتنا دم ہے۔ سونگ بلڈ کی ٹیکنیک سے اٹیک کرتا ہے اور زینگ اسپرٹ ٹیکنیک سے۔ بائی امپریس ہوتا ہے کیونکہ زینگ نے 3 بار اپنی سورڈ کو اسپرٹ ڈیفائن کیا ہے۔ ڈیوائنر کہتا ہے کہ زینگ اسپرٹ ڈیفائننگ جینیس ہے، اسے بائی کا گارڈین بن کر جانا چاہیے۔ باؤ کہتا ہے کہ سونگ بھی کم نہیں ہے، اس کی فائٹنگ ٹیکنیک کمال کی ہے۔ دونوں ہی نہیں چاہتے کہ ان کے کلین کا کوئی بھی پارٹیسپینٹ بائی کا گارڈین بنے۔ زینگ بتاتا ہے کہ اس نے بائی کے ساتھ پہنچنے کے لیے دن رات محنت کی۔ باؤ سونگ سے کہتا ہے تم جیت سکتے ہو، آگے بڑھو۔ ڈیوائنر کو غصہ آتا ہے کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ ہر بار ان کا کلین بلی کا بکرا بنے۔ دونوں لڑنے لگتے ہیں۔ زینگ بائی کے کولڈن کو پش کرنے لگتا ہے اور سونگ بھی بلڈ اینسیسٹر ڈویژن ٹیکنیک سے اٹیک کرتا ہے۔ بائی سیریس نہیں ہوتا اور اسے لگتا ہے کہ اتنا کافی ہے۔ وہ سونگ سے امپریس ہوتا ہے کیونکہ وہ گولڈن کور کے پاس ہے اور زینگ سے بھی کیونکہ اس نے 3 بار اسپرٹ ڈیفائننگ کی۔ بائی کہتا ہے کہ تم دونوں ہی میرے گارڈین بنو گے، لیکن مجھے اور گارڈینز بھی چاہیے۔ ڈیوائنر اور باؤ کو سمجھ آ جاتی ہے بائی انہیں کیوں دیکھ رہا ہے۔ ڈیوائنر کہتا ہے کہ مجھے نہیں، باؤ کو چنو، جبکہ باؤ چاہتا ہے کہ بائی ڈیوائنر کو چنے۔ بائی کہتا ہے کہ 2 سلوٹس خالی ہیں تو تم دونوں کو ہی چن لیتا ہوں۔ اپر اسٹریم میں اسکائی ڈومین پیٹریارک لین یوان کہتا ہے فاؤنڈر ہوسٹیج میٹر ختم ہو گیا ہے۔ فاؤنڈر کہتا ہے تم لوگ بھی اپنی ارینجمنٹ پوری رکھو۔ اور تب اسٹار ڈومین پیٹریارک بتاتا ہے وائلڈ لینڈر بہت زیادہ ایکٹیو ہو رہے ہیں، لیکن ہم نے انہیں ٹھکانے لگا دیا ہے۔ میں چاہتا ہوں گیسٹ کو اسٹار ڈومین ہینڈل کرے۔ فاؤنڈر کہتا ہے ٹھیک ہے، تم کر سکتے ہو، یہ رسپانسبلٹی تمہیں دی جاتی ہے۔ بھائی کہتا ہے کہ سیکٹر میں کوئی نہیں چاہتا کہ میں جاؤں، لیکن انہیں اتنے سارے گفٹ دینے کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ تب وہاں جون آتی ہے اور وہ نہیں چاہتی کہ بائی ماسٹر سیکٹر جائے۔ بائی کہتا ہے تم گھبراؤ نہیں، مجھے کچھ نہیں ہوگا۔ جون کہتی ہے ہاں ایک اور بات، کیوں نہ ہم وہ کر لیں اس سے پہلے دیر ہو جائے۔ جب بائی اور جون ریمینس کر رہے ہوتے ہیں تب مے وہاں آتی ہے۔ مے کو غصہ آتا ہے اور وہ پوچھتی ہے یہاں کیا ہو رہا ہے۔ جون کہتی ہے تمہیں کیا لگتا ہے، اور پھر دونوں بائی کو لے کر لڑنے لگتے ہیں۔ دونوں چاہتی ہیں کہ بائی جانے سے پہلے ان کے ساتھ سارا سمے بتائے۔ باہر سے بائی کے دوست یہ سب دیکھ کر جیلس ہو رہے ہوتے ہیں۔ زینگ آ کر کہتا ہے تم لوگ باہر کیوں کھڑے ہو، لیکن پھر وہ دیکھ کر سمجھ جاتا ہے کہ وہ غلط سمے پہ آیا ہے۔ بائی سوچتا ہے یہ صحیح چانس ہے اور کہتا ہے کہ میرا زینگ کے ساتھ ایک امپورٹنٹ کام ہے۔ ادھر کوئی لی سے پوچھتا ہے کیا تم بائی کے جانے پر اداس ہو؟ لی کہتا ہے ہمارے پاس کوئی چوائس نہیں ہے، میں بس چاہتا ہوں کہ بائی وہاں سیف رہے۔ آج بائی نے ماسٹر سیکٹر جانا ہے۔ بائی جانے سے پہلے سب کو تھینکس کہتا ہے اس پیار کے لیے جو انہوں نے دیا۔ بائی کہتا ہے میں سیکٹر چھوڑ کر جا رہا ہوں، لیکن پرومس کرتا ہوں کہ اپر اسٹریم میں جا کر مان لگا کر محنت کروں گا اور ایلڈرز کی ٹیچنگ کو یاد رکھوں گا، اسپیشلی ایلڈر لی۔ آپ میرے ماسٹر اور فادر دونوں ہیں، مجھے نہیں پتا کہ میں کب لوٹوں گا، اس لیے اپنا خیال رکھنا اور باقی سب بھی۔ ادھر بائی نے ٹیڈان کے لیے ایک میسج چھوڑا ہے۔ ٹیڈان جب یہ میسج تم سن رہے ہو تب تک میں جا چکا ہوں گا، مجھے معاف کر دینا، میں تمہیں ساتھ نہیں لے کر جا سکتا۔ تمہیں سیکٹر میں رہ کر سب کو پروٹیکٹ کرنا ہے، باہر کا فاسٹ فوڈ کم کھانا اور رات کو جلدی سو جانا اور کسی کو تنگ مت کرنا۔ جب ٹیڈان باہر جاتا ہے تب تک بائی جا چکا ہوتا ہے۔ ادھر کوئی ایک بوڑھے آدمی کو بتاتا ہے ریور ڈیفائن کا ہوسٹیج بائی آ رہا ہے، یہ وہی لڑکا ہے جس نے مڈلز ٹیم کی ریسورس ڈسٹریبیوشن کو خراب کیا تھا۔ ایلڈر غصے سے کہتا ہے تم ان چھوٹی سی پرابلمس کو خود سولو نہیں کر سکتے، ایک نوبل پرسن آنے والا ہے، اسے خوش کرنے پر دھیان دو۔ ادھر اپر اسٹریم کے اسٹاری اسکائی ڈاؤ ایکسٹریم سیکٹ جسے ماسٹر سیکٹر بھی کہا جاتا ہے، بائی اس کی بیوٹی کو دیکھ کر حیران ہوتا ہے۔ باقی سب بھی یہ دیکھ کر حیران ہوتے ہیں کہ کیسے یہ سیکٹر رینبو پر کھڑا ہے۔ مانو بتاتی ہے یہ رینبو ایک ایلیوژن ہے جو ڈیوائن لیول ایلڈر نے بنائی ہے۔ اس رینبو کی 3 لیئرز ہیں، جتنا اوپر جاؤ گے اسپرچل انرجی بڑھتی جائے گی۔
यहाँ کی لوئسٹ لیئر میں بھی مڈل اسٹیم سے 100 گنا زیادہ اسپریچول انرجی ہے۔ اس رینبو کی تیسری لیئر ہیونلی رینبو میں ڈیوائن لیول پیٹریارک اور اس کے چنے ہوئے مہمان رہتے ہیں۔ ڈیوائنر اور باؤ خوش ہوتے ہیں کیونکہ وہ بھی ڈیوائن لیول پیٹریارک کے چنے ہوئے مہمان ہیں۔ بھائی کہتا ہے تم لوگ صحیح کہہ رہے ہو۔ بھائی بتانے لگتا ہے کہ کون کدھر کدھر رہے گا اور پھر بتاتا ہے کہ وہ اس جگہ رہے گا۔ سب خوش ہو رہے ہوتے ہیں کہ ان کے ینگ پیٹریارک کتنے دیالو ہیں۔ تب ایک ارے ایکٹیویٹ ہوتی ہے، انہیں لگتا ہے کہ ان کا اچھے سے سواگت ہوگا، لیکن ارے انہیں بیچ بازار میں پھینک دیتی ہے۔ مانو کہتی ہے یہ ایسٹ سٹی ہے جو ماسٹر سیکٹر کا لوئسٹ رینک سٹی ہے۔ بھائی کہتا ہے گھبراؤ نہیں، میرا یہاں عام کلٹیویٹر سے زیادہ رینک ہوگا، میں تم لوگوں کا خیال رکھوں گا۔ تب ایک آواز بتاتی ہے بھائی اور وانر تم اب ماسٹر سیکٹر میں آ گئے ہو، اس لیے رولز کو فالو کرنا ہوگا۔ تمہارا رینک لوئسٹ ہے اس لیے تمہیں آؤٹر سیکٹر میں رہنا ہوگا۔ انہیں وشواس نہیں ہوتا کہ وہ لوگ ماسٹر سیکٹر کے آفیشیل ڈسیبلز بھی نہیں ہیں۔ مانو سمجھاتی ہے ماسٹر سیکٹر میں نیسنٹ سول کے اندر 7 رینکس ہیں، ریڈ، اورنج، یلو، گرین، بلو، پرپل اور بلیک۔ اپنا رینک انکریز کرنے کے لیے کنٹریبیوشن پوائنٹس جمع کرنے ہوں گے۔ ریڈ اور اورنج رینک کے بعد ہم لوگ رینبو کی سیکنڈ لیئر میں جا پائیں گے۔ سب کو 10,000 کنٹریبیوشن پوائنٹس دیے گئے ہیں۔ باؤ یہ سن کر خوش ہوتا ہے کہ کنٹریبیوشن پوائنٹس کو اسپرٹ سٹون کی طرح یوز کر کے چیزیں بائی کر سکتے ہیں۔ بائی کہتا ہے تم لوگ گھبراؤ نہیں، اتنے سارے کنٹریبیوشن پوائنٹس سے ہم ایزیلی آؤٹر سیکٹر میں رہ لیں گے۔ سٹی مارکیٹ میں سارے مرچنٹس اپنی اپنی اسکل دکھا رہے ہوتے ہیں۔ زینگ یہاں کے ویپن سے امپریس ہوتا ہے، یہاں ساری چیزیں ہائی کوالٹی کی ہیں۔ تھوڑا گھومنے کے بعد سب کو بھوک لگ جاتی ہے۔ بھائی کہتا ہے یہاں اسپریچول انرجی اتنی زیادہ ہے کہ میری باڈی فوکس کرے بنا ہی کلٹیویٹ کر رہی ہے۔ انرجی فلو زیادہ ہونے کی وجہ سے جتنی اسپیڈ میں انرجی باڈی میں ابزورب ہوتی ہے اتنی ہی اسپیڈ سے نکل بھی جاتی ہے۔ وانر سوچتی ہے اگر میں لوگوں کے ساتھ رہی تو ہائر سیکٹر کی نظر میں آ جاؤں گی، مجھے پہلے خود کو اسٹرانگ کرنا ہوگا۔ وانر سب سے کہتی ہے اب یہاں سے آگے میں اپنا راستہ خود چنوں گی۔ بھائی کو سمجھ نہیں آتی کہ اس لڑکی کے دماغ میں کیا چل رہا ہے، اور تب سونگ کے پیٹ سے بھوک کی وجہ سے آواز آنے لگتی ہے۔ بھائی کہتا ہے میں تم لوگوں کو ینگ پیٹریارک ہوں اس لیے آج میں کھانا کھلاؤں گا۔ ایک ریسٹورنٹ والا بھائی کو دیکھ کر کہتا ہے مجھے آپ کوئی نوبل لگ رہے ہو، آپ کیا کھانا پسند کرو گے؟ بھائی کہتا ہے تمہاری نظر اچھی ہے، یہاں کی بیسٹ ڈشز لاؤ۔ زینگ کہتا ہے کیا یہ کم نہیں ہے؟ شیف بتاتا ہے کھانے کے سائز پر مت جاؤ، اس کے اندر سارے انگریڈینٹس ہائی اسپریچول انرجی کے ہیں۔ یہ سن کر سب پیٹ بھر کر کھانے لگتے ہیں۔ شام ہو جاتی ہے۔ بھائی کہتا ہے کھانا اچھا تھا، بل بتاؤ۔ شیف بتاتا ہے آپ کے ہوئے 45,670 کنٹریبیوشن پوائنٹس۔ بل سن کر سب شوق ہو جاتے ہیں۔ سونگ کہتا ہے یہ ہمیں لوٹ رہا ہے، ایک روٹی 2,000 کی، کیا سونے کی روٹی ہے؟ بھائی کہتا ہے ہم یہاں آج ہی آئے ہیں، ہمیں نہیں پتا تھا کہ چیزیں اتنی مہنگی ہیں، ابھی میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں، کیا انسٹالمنٹس ہو جائیں گی؟ شیف چلاتا ہے لا انفورسمنٹ۔ بھائی سوچتا ہے اگر ابھی ان کے ساتھ لڑے تو پرابلم بن جائے گی۔ بھائی شیف سے کہتا ہے تم غلط سمجھ رہے ہو، سائڈ پر آؤ، پرائیویٹ بات کرنی ہے۔ کچھ ٹائم بعد شیف کہتا ہے اپنا خیال رکھنا اور دوبارہ ضرور آنا۔ سونگ کو غصہ آتا ہے لیکن کسی کو بھی سمجھ نہیں آتی کہ کیا ہوا۔ تب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کیا ہوا تھا۔ بھائی شیف کو مکھن لگاتا ہے اور پھر کہتا ہے کہ تم ہمیں جانے دو، تمہیں غریب کی دعا لگے گی، لیکن شیف نہیں مانتا۔ بھائی کہتا ہے اچھا تو پھر ڈسکاؤنٹ ہی دے دو۔ شیف کہتا ہے اچھا ٹھیک ہے، جو تم نے اچھی باتیں کی ہیں اس کے لیے 70 روپے چھوڑ دیتا ہوں، تمہارا ہوا 45,600۔ بھائی کہتا ہے ہم ایک ہی دن میں غریب ہو گئے۔ دور کھڑے 2 لوگ کہتے ہیں آگے آگے دیکھو ہوتا ہے کیا۔ مانو معافی مانگتی ہے کیونکہ اسے اس چیز کا پتہ نہیں تھا کہ یہاں چیزیں اتنی مہنگی ہیں۔ بھائی کہتا ہے گھبراؤ نہیں، ایسا نہیں ہے کہ دنیا ہی ختم ہو گئی، جب تک میں تمہارے ساتھ ہوں تمہیں ٹینشن نہیں لینی چاہیے۔ سب سے پہلے ہمیں رہنے کے لیے جگہ ڈھونڈنی ہوگی۔ سیلر بتاتا ہے اتنے کنٹریبیوشن پوائنٹس میں اس سے اچھا گھر نہیں مل سکتا، چاروں سائڈ سے اچھی سن لائٹ اور فریش ایئر آتی ہے، لیکن یہ گھر کسی کھنڈر سے کم نہیں ہوتا۔ رات کو بھائی سب سے کہتا ہے یہاں چیزیں بہت مہنگی ہیں لیکن گھبراؤ نہیں، ہم کل کام ڈھونڈنے جائیں گے۔ سٹی میں لوگ کسی ٹاسک فورس کی بات کر رہے تھے۔ مانو بتاتی ہے اس نے لوگوں سے اس کی انفارمیشن لی تھی۔ ٹاسک فورس پر روز ایک فکس ٹائم پر مشنز ڈالے جاتے ہیں۔ ایک ٹاسک کو لوگوں کا فکس نمبر ہی جوائن کر سکتا ہے۔ ٹاسک کو ڈیفیکلٹی کے حساب سے اے، بی یا سی رینک دیا جاتا ہے۔ اے رینک کے ٹاسک سب سے ٹف ہوتے ہیں۔ بھائی ایک ٹاسک دیکھتا ہے جس میں ایسٹ سٹی کے ڈیزرٹ روئن سے 500 ڈیمن فلاور کلیکٹ کرنے ہیں، لیکن 1000 کنٹریبیوشن پوائنٹس ہی ملیں گے۔ مانو بتاتی ہے کہ کیسے ٹاسک ایکسیپٹ کرنے کے لیے اپنے ٹوکن میں انرجی ڈالنی ہوتی ہے۔ سنگ کہتا ہے وہ ٹاسک دیکھو، ڈوان فارماسیوٹیکل گروپ کو پکڑنے کے 8000 کنٹریبیوشن پوائنٹس مل رہے ہیں۔ بھائی کہتا ہے یہ اچھا ٹاسک ہے۔ اس سے پہلے وہ یہ ٹاسک لیتے سارے لوگ آ کر ٹاسک لینے لگتے ہیں۔ ٹاسک پارٹیسپینٹ پورے ہونے کے بعد بورڈ گرے ہو جاتا ہے۔ بھائی کہتا ہے اب ہمیں لو کلاس مشن ہی لینے پڑیں گے، لیکن تب اور لوگ آ کر وہ والا ٹاسک بھی لے لیتے ہیں۔ سونگ کہتا ہے اگر ایسا ہی چلتا رہا تو ہم بھوکے مر جائیں گے۔ بہو کہتا ہے مجھے ایک ڈیلیوری جاب ملی تھی، سوچا تھا اڑ کر جلدی سے ڈیلیوری کر آؤں گا، لیکن سٹی میں اڑنا منع ہے جس کی وجہ سے ڈیلیوری لیٹ ہو گئی اور مجھے فائن دینا پڑا۔ ڈیوائنر کہتا ہے مجھے ڈکشن سکلز کی جاب نہیں ملی تو میں نے ویٹر کی جاب لینے کی ٹرائی کی، لیکن کسی نے بھی مجھے جاب نہیں دی اور کہا کہ تمہاری شکل دیکھ کر کسٹمر بھاگ جاتے ہیں۔
डिवाइनर कहता है क्या मेरी शक्ल इतनी बुरी है कि अब मुझे वेटर की जॉब भी नहीं मिल सकती। बाय सोचता है कहीं हमें टारगेट तो नहीं किया जा रहा। बाय सबसे कहता है मेरे पास एक प्लान है। अगले दिन सॉन्ग, जैंग और डिवाइनर मिशन शो होने से पहले बोर्ड के सामने खड़े हो जाते हैं। जैसे ही डिसाइबल्स आगे बढ़ते हैं किसी चीज़ से स्लिप होने लगते हैं। रात को जब सॉन्ग घर के बाहर फंगस से स्लिप होने वाला था तो बाय को ये आइडिया आता है। मिशन बोर्ड टावर के चारों साइड बाय की टीम ने स्लिपरी फंगस डाली है, जिसकी वजह से कोई भी मिशन बोर्ड के पास नहीं आ पाता। तब मिशन शो होने लगते हैं और बाय उड़ते हुए मिशन बोर्ड से मिशन उठाने आता है, लेकिन अचानक मिशन बोर्ड लॉक हो जाता है। लॉ एनफोर्समेंट वाले कहते हैं हमारे होते हुए कोई रूल्स नहीं तोड़ सकता। वो आदमी जो बाय को फॉलो कर रहा था दूर खड़ा स्माइल कर रहा होता है। लॉ एनफोर्समेंट वाले बाय को पनिशमेंट देते हैं, उसे ये जगह साफ करनी होगी और साथ में 3000 कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स का फाइन भी देना होगा। उधर पैलेस में कोई बताता है मास्टर इस सिटी के कीड़ों को सबक सिखा दिया है। लड़का कहता है अभी मेरे पास इन चीज़ों का समय नहीं है, तुम लोग उनसे डील करो। ग्रैंडपा ने कहा है कि 3 दिनों में वो पर्सन आने वाला है। उधर बाय की टीम 3 दिन से भूखी है और वो कोई मिशन नहीं ले पाए। बाय देखता है कि उसके साथी खाली पेट मेडिटेट कर रहे हैं और कहता है कि अब मुझे विश्वास हो गया है कि कोई हमें टारगेट कर रहा है। बाय कहता है घबराओ नहीं, मेरे पास कुछ हर्ब्स हैं जिन्हें सेल करके हम कुछ समय बिता लेंगे। सॉन्ग को गुस्सा आता है क्योंकि वो किसी का एहसान नहीं चाहता और बताता है कि वो यहाँ स्ट्रॉन्ग बनने आया है। सॉन्ग कहता है अब से मैं अपना रास्ता खुद चुनूंगा। तब मानो भी जाने लगती है। बाय उसे रोकता है, लेकिन मानो कहती है कि वो किसी दोस्त से हेल्प मांगने जा रही है। डिवाइनर बेहोश होने की एक्टिंग कर रहा होता है, लेकिन बाव के आंसू उसके मुंह में जा रहे होते हैं। डिवाइनर बाय से कहता है मुझे पता है कि मैं तुम्हारे ऊपर बोझ बांध रहा हूँ। बाय कहता है ऐसा नहीं है, तुम लोग मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो। फिर डिवाइनर कहता है अगर मैं चला जाऊँ तो तुम लोगों की प्रॉब्लम्स कम हो जाएंगी। बाव और डिवाइनर को पता है कि अगर वो बाय के साथ रहे तो टारगेट बनेंगे, इसलिए बाव कहता है हम दोनों तभी वापस आएंगे जब एक सक्सेसफुल आदमी बन जाएंगे। बाय जैंग से कहता है अगर तुम भी जाना चाहते हो तो जा सकते हो, क्योंकि अगर मेरे साथ रहोगे तो तुम भी टारगेट बन जाओगे। जैंग बाय से कहता है तुम घबराओ नहीं, मैं जाकर पैसे कमा कर लाता हूँ। बाय जैंग को स्पिरिट स्टोन देता है, लेकिन जैंग मना कर देता है क्योंकि ये मुश्किल समय में काम आएंगे। बाय के पास से जाने के बाद सब सोचते हैं क्या हमने सही किया। बाव कहता है अगर हम साथ रहते तो हम कभी भी पैसे नहीं कमा पाते। मानो कहती है कि जब काम हो जाए तो सब रेनबो के नीचे मिलना। सुबह मार्केट में बाय देखता है एक आदमी किसी की इंसल्ट कर रहा है। ये स्काई फार्मेसी है, यहाँ कचरा नहीं खरीदा जाता। बाय शॉप में जाता है और पूछता है कि तुम लोग मेडिसिन बाय करते हो। शॉपकीपर बताता है हाँ, अगर क्वालिटी अच्छी हो तो अच्छी प्राइस मिल जाएगी। पिल्स को देखकर बाय हैरान होता है क्योंकि यहाँ ट्रेडिशनल पिल्स बहुत एक्सपेंसिव हैं। बाय सोचता है अगर मैं अपनी स्किल्स यूज़ करूँ तो हमारे पैसों की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। बाहर लोग बात कर रहे होते हैं ये सेलेस्टियल मैसेंजर थाई ची हैं। मैंने सोचा नहीं था कि अपनी लाइफ में कभी उन्हें देख पाऊंगी। इनका स्टेटस एंसेस्टर से भी ज़्यादा है। उधर सारे मास्टर सेक्ट एल्डर्स किसी को वेलकम कर रहे होते हैं और देखने में मुझे ये लड़की फे जैसी लग रही होती है। उधर बाय सोचता है मैं यहाँ अपना टाइम क्यों वेस्ट कर रहा हूँ, मुझे मेडिसिन कल्टीवेशन पर फोकस करना होगा और सबको दिखाना होगा कि मैं क्या कर सकता हूँ। उधर मास्टर कहता है जूनियर सिस्टर, आपको लास्ट टाइम देखा था, आज आप उससे भी ज़्यादा प्यारी लग रही हो। वैसे तो आपकी हेल्प के लिए 2 डिवाइन लेवल कल्टीवेटर्स हैं, लेकिन अगर कुछ भी चाहिए हो तो मेरे से कहना। लड़की बताती है मैं यहाँ किसी ऑफिशियल विजिट से नहीं आई, यहाँ मेरा एक पर्सनल काम है। आदमी कहते हैं अच्छा ठीक है सिस्टर, फिर भी अगर कुछ चाहिए हो तो मुझे कहना। उधर 2 कल्टीवेटर्स बाय पर नजर रख रहे होते हैं और सोचते हैं कि ये लड़का आखिर 2 दिन से कैसे बाय नहीं आया, कहीं अंदर भूख से मर तो नहीं गया। रात हो जाती है और बाय अंदर रिफाइनिंग कर रहा होता है। बाहर बहुत सारे जानवर पर्पल स्मोक की स्मेल से बाय के घर के बाहर जमा हो रहे होते हैं। अंदर बाय पेल बना लेता है और इस पेल की खुशबू ऐसी है जैसे किसी का स्पिरिचुअल सीप बाहर गया। वो पेल खाने वाला होता है, लेकिन बाहर से परिंदों की आवाज़ें आती हैं। बाय कहता है मैंने इस पेल में चेंजिंग की है, पहले इस माउस पर टेस्ट कर लेता हूँ। यहाँ पेल्स बहुत महंगी मिलती हैं, अगर ये चीज़ काम कर गई तो मैं अमीर बन जाऊँगा। सुबह जब बाय उठता है तो देखता है कि चूहा पिंजरे से बाहर भाग रहा है और अब वो बोलने भी लगा है। चूहा बाय से कहता है फिर मिलते हैं, सी यू सून बड़ी। बाय खुश होता है क्योंकि इसके पेल ने ना सिर्फ फिजिकल प्रॉब्लम सॉल्व की है, साथ में स्पिरिचुअल रेल्म भी ओपन कर दी। बाय मार्केट में जाकर अपना स्टॉल लगाता है। स्टारविंग पेल, ट्रैवल में साथ ले जाओ और भूख को भूल जाओ। लेकिन कोई भी कस्टमर नहीं आता। पास के शॉपकीपर्स कहते हैं लगता है तुम यहाँ नए आए हो, पुराने लोगों का काम नहीं चल रहा, तुम्हारा कहाँ से चलेगा। बाय कहता है तुम लोग कचरा बेच रहे हो, मेरी पेल किसी ट्रेयर से कम नहीं। बाय स्पीकर में बोलता है क्या तुम्हारा काम में मन नहीं लगता और सारा दिन थके थके रहते हो, अब और नहीं, एक बार ये पिल खाओ और सब कुछ भूल जाओ। बाय अपनी पूरी कोशिश करता है लेकिन कोई भी कस्टमर नहीं आता। बाय कहता है ऐसे तो मैं भूख के मारे मर जाऊंगा, जब मैं पिल बना रहा था तब तो बहुत सारे जानवर जमा हो गए थे। फिर बाय को एक आइडिया आता है और वो पिल निकाल कर उसकी खुशबू को फैलाने लगता है। जैसे ही खुशबू पहले आदमी को आती है
اسے ایسے لگتا ہے کہ جیسے وہ کسی پھولوں کے باغ میں کھڑا ہے اور اس کا مائنڈ ریلیکس ہو جاتا ہے۔ تب بہت سارے لوگ بائے کے اسٹال کے باہر جمع ہونے لگتے ہیں۔ سب پوچھتے ہیں کہ اس کی اسمیل تو بہت ریفریشنگ ہے۔ بائے اس کی پرائس بتاتا ہے، صرف 300 کنٹریبیوشن پوائنٹس۔ سب کہتے ہیں اتنی سستی، کہیں یہ کوئی اسکیم تو نہیں؟ بھائی بتاتا ہے کہ اس سے 2 دن تک بھوک نہیں لگے گی اور سٹریس کو تو بھول ہی جاؤ۔ سب سوچتے ہیں کہ یہ پل یا تو اسکیم ہے یا پھر اس کے سائیڈ ایفیکٹس ہوں گے۔ بھائی بتاتا ہے ایک لکی کسٹمر کو پل فری ملے گی اور ایک ویک سے بوڑھے آدمی کو چنتا ہے۔ سب کو لگتا ہے کہ یہ میڈیسن فیک ہے۔ جب اس بوڑھے آدمی کے منہ سے خون آنے لگتا ہے اور وہ پھر سے بے ہوش ہو جاتا ہے، بھائی بھی گھبرا جاتا ہے، لیکن پھر کہتا ہے کہ ایسا ریئیکشن نارمل ہے۔ ادھر بوڑھا آدمی خود کو 20 سال کا فیل کرنے لگتا ہے۔ سب حیران ہو رہے ہوتے ہیں۔ اتنا ہی نہیں، بھائی بھی حیران ہو جاتا ہے۔ اس نے سوچا نہیں تھا کہ یہ پل اتنی اسٹرانگ ہوگی۔ کچھ ہی سیکنڈز میں ساری پل سیل ہو جاتی ہیں۔ تب ایک غریب لڑکی بھائی کے پاس آتی ہے اور پوچھتی ہے، کیا کل بھی یہ پل 300 کی ہوگی؟ بھائی دیکھتا ہے کہ یہ لوگ غریب ہیں اور اناؤنس کرتا ہے، میں کبھی بھی اس پل کی پرائس 300 سے زیادہ انکریز نہیں کروں گا آنے والے دنوں میں۔ ویسے تو بھائی نے پل کی پرائس انکریز نہیں کی، لیکن وہ ایک ہی دن میں صرف 50 ہی پل بنا پاتا ہے، جو کچھ ہی سیکنڈز میں بک جاتی۔ بھائی کے پاس اب 1 لاکھ کنٹریبیوشن پوائنٹس ہونے والے ہیں۔ بھائی سوچتا ہے کہ اس کی ٹیم کیا کاری ہوگی۔